बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक लाइव। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी और अहम खबर जो दुनिया की एक बड़ी अपडेट्स में है और उसकी मैं आपको वजह बताता हूं क्या है कि फ़लस्तीन की हमायत करने का फैसला चीन ने कर लिया और यह बड़ा एक अहम फैसला, बड़ा मुश्किल फैसला। अब आपको मैं इस इशू को थोड़ा समझाऊंगा पहले, लेकिन इससे पहले आप खबर सुन लें। और ये सिर्फ ज़बानी जमा खर्च नहीं, सबसे पहले मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए जो मुल्क आपको पता है उनके साथ ज़्यादती करते रहे, पहले उनके साथ तिजारत ख़त्म करना, जो कि बड़ा मुश्किल काम है, इसमें पैसे इन्वॉल्व में आपको पता है, यानी $2 अरब का तो उन्हें खड़े खड़े नुकसान करा देना। फिर चीन के ऊपर उनकी जो अरबी में आपको पता है अकाउंट्स हैं, हैंडलर्स हैं, ट्विटर्स हैं, उन पर जो दुनिया इस वक्त नफरत, गम और गुस्से से चीन के खिलाफ है, वो एक प्रोपेगेंडा आप ज़रा देखें। और मुसलमान मुखालिफ प्रोपेगेंडा अलग शुरू हो गया, वो अब किस लेवल पर जाएगा ये जरा मैं आपको तफसील से समझाता हूं। और ये बड़ा अहम वीडियो आपको समझना पड़ेगा क्योंकि चीन एक दुनिया की बहुत बड़ी ताकत बन चुका है। आपको पता है अमेरिका अजल से इजराइल की हमायत करता है, मदद करता है, चाहे वो इखलाकी मदद हो, फौजी मदद हो, लॉजिस्टिकली हो, यूनाइटेड नेशन में हो, हर जगह पर करारदाद जब इसराइल के खिलाफ पेश होती है, चाहे वो जितनी बड़ी अक्सरियत में हो, अमेरिका के पास ताकत होती है, वो हमेशा से वीटो कर देते हैं। आप एक वीडियो देखें, इस वीडियो में आपको नजर आएगा कि ये अमेरिकी खातून किस तरह से यूनाइटेड नेशन में एक एक बंदे के पास, मुल्क के पास जाकर हमायत के हासिल करने के लिए मिन्नतें कर रही थी, लिटरली मिन्नतें कर रही थी कि ये जो फ़लस्तीन का और पेश होने वाली, अभी पिछले दिनों आपको पता है क्राइसिस सारा शुरू हुआ था, करारदाद को रिजेक्ट हो गई वो सारी, और वो चीन ने करवाई। अब चीन ने जो एक बहुत बड़ा फैसला किया, और ये फैसला चीन के लिए भी ज्यादा फायदेमंद नहीं है। उसकी वजह तो आप सुन लें। फायदेमंद इसलिए नहीं है क्योंकि मैं आपको बताता हूं दो चीजें। एक, कम्युनिस्ट पार्टी ग्रे रंग के सूट में, माओ के लिहाज स्टाइल में, कम्युनिस्ट पार्टी की 100 साल तकरीब में शी जिनपिंग ने, सदर ने एक तकरीर की, उसे दुनिया के रोंगटे खड़े कर दिए बड़े बड़े लोग। उसमें अंग्रेजी में उसे कहते हैं एक चिलिंग मैसेज, और उर्दू में उन्होंने सनसनाहट जिस्म में डाल दी, ऐसे मतलब रूह तड़पा दी से। अब मैं क्या उसके अल्फाज बताऊं। मैसेज क्या था कि जो दीवारें चीन बनी हुई है, ये हमने इसलिए नहीं बनाई कि आप इस पे आकर वॉक करें और अजूबा लगाएं। हमने दुश्मन का सर टकराने, खोपड़ियां पाश पाश करनी है अपने दुश्मनों की। ये बात चीन ने और बड़ी सोच समझ कर कही। इन्हें 100 साल लगे ये बात कहने में। पॉलिसी इनकी आप देख लें, हमेशा से मुफाहमत करते रहे। इनका पहले त्यारा एक दफा उड़ा दिया गया था, आपको याद होगा। ये नहीं बोले, चुप रहे, बिल्कुल चुप रहे। दुनिया ने कहा चीन बिल्कुल फारग है। इनको मिसाइल मारा गया, ये चुप रहे। इन्होंने कहा हमारा वक्त आएगा, और इनका फिर वक्त आया। आप देखें कि दुनिया जो भी कहे, अब ये जिसको चाहे आंखें भी दिखा रहे हैं, जिसको चाहे बाजू भी मरोड़ रहे हैं, और जिसकी चाहे तशरीफ पे 2-4 लाते भी मार रहे हैं। वो साउथ चाइना सी में, मैं आपको उसकी वाज़ेह मिसाल देता हूं। पैसे की नहीं, कोई परवाह नहीं है। ये अपना वर्ल्ड ऑर्डर दुनिया में लगा कर रहेंगे और उसके पीछे लगे हुए फुल। आप साउथ चाइना की मैंने बात की, देख लें, वहां पर सारे एशियन ममालिक, 12 ममालिक, सारे अपनी अपनी फौजें लेकर खड़े नेवी के ऊपर हुक्मरानी के लिए, लेकिन इन्होंने नहीं मानी। सबको आगे लगाया हुआ है, अपना काम कर रहे हैं। जो तेल निकालना है, जो मादनियात है जिसकी वहां पे ले रहे हैं, कोई रोक सकता है तो रोक ले। मगरबी ममालिक ने लिखा कि ये सिर्फ कागजी शेर है, लेकिन ये कागजी शेर इन सबको आगे लगाया हुआ उसने। अब मैं क्यों इनकी इतनी हमायत करूं, जरा सुनिए जरा गौर से, और उसके साथ मैं मुखालफत भी कर रहा हूं। ये दूसरे लेवल पर अब इन चीन की मुखालफत चलेगी है, अमेरिका और चीन की। और चीन जो है अमेरिका को देखे फॉलो कर रहा है। जहां जहां अमेरिका के मफादात हैं, तनसीबात हैं, उनके हामी हैं या मुखालिफ हैं, चीन आपको वहां पर डायरेक्ट या इनडायरेक्ट नजर जरूर आएगा। और आपको पता है इसराइल अमेरिका मोहब्बत प्यार तो वो किसी से ढका छुपा नहीं है। चीन ने यहां तक कह दिया है कि हम जानते हैं कि ये जो इसराइल का, जो अमेरिका का जो इंटरनेट है, अमेरिका की जो इकोनॉमी है, अमेरिका की जो फाइनेंस है, पैसों का लेन देन है, इवन के आपका मीडिया, ये जरा याद रखें, मीडिया, ये सब कुछ इसराइल संभालता है। ये उन्होंने अमेरिका से कहा, जिसे मुसलमान एक अरसे से कह रहे हैं। आपको शाह महमूद कुरैशी का डीप पॉकेट्स वाला इंटरव्यू याद होगा। ये पैगाम भी चीन से मुलाकात के बाद ये लफ्ज वहां से निकला था, क्योंकि चीन ने भी यही अभी कहा है कि आपका डीप पॉकेट्स हमें पता है। अब ये बात सिर्फ चीन नहीं कह रहा, दुनिया के मगरिब के बेताशा और लोग भी कह रहे हैं, जिनके अंदर थोड़ी सी गैरत, थोड़ी सी इंसानियत मौजूद है। और ये सब लोग ये बात, अच्छा, लेकिन एक बड़े मुल्क से और एक ऐसे मुल्क से जिसके साथ आपकी इतनी बड़ी तिजारत हो, ये बात करना कोई आसान काम नहीं, बड़ा मुश्किल काम है। इसराइल की सबसे बड़ी अखबार जेरूशलम पोस्ट बड़े दुख से लिख रही है
کہ ہمارا دوست ہمارا دشمن کیسے بن گیا. چین نے کیا کیا گیا؟ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں 3 ایمرجنسی اجلاس ایک ہفتے کے اندر اندر کروائی اور یہ فوراً آپ دیکھیں کہ یہ جن کے جو منسٹر ہے وانگ وی، انہوں نے کہا کہ ہمیں سب سے پہلے اسرائیل کی جنگی جرائم پر تفتیش کا آغاز جلد از جلد کرنا، اور ساتھ ہی امریکہ پر بھی انہوں نے حملہ کر دیا. کہا کہ یہ امریکہ ہمیشہ انصاف کے مخالف سمت میں آپ کو نظر آئیں گے، مخالفت کر رہے ہوں گے، جہاں انصاف ہوگا یہ مخالف ہوں گے اس کی. اور یہ اس وقت اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں. چین کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر عربی کی زبان میں جتنا بھی کام ہے، اور عربی کی زبان میں بڑا کام ہے ان کا، اس کے جواب میں پھر دنیا کے ان کے سفارت خانے، ان کے سفارتکار، ان کے ٹویٹر ہینڈلرز، ان کے اکاؤنٹ پر جلغار کر دی لوگوں نے، دنیا بھر نے. اور چین نے انہیں بڑا سرپرائز دیا ہے اسرائیل کو. بالکل وہ کسی طرح اس پہ تیار نہیں تھے، کہ وہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایک تجارتی پارٹنر ہمارے ساتھ چلنے والا. تجارت دیکھیں ان کی $1 ارب سے شروع ہوئی تھی تجارت، یہ اس کو کھینچ کر لے گئے ہیں 10 ارب اور پھر $12 ارب. اب یروشلم ان کے درمیان کتنے بڑے بڑے معاہدے ہوئے ہیں، تجارتی معاہدے، لیکن فلسطین کے معاملے پر اتنا بڑا انداز، یہ ان کو واقعی سرپرائز دے گیا کہ انہوں نے ہماری اتنی بڑی مخالفت کی، جنگی جرائم کی انویسٹیگیشن. اب چین پر الزام لگایا جا رہا ہے جی یہ دوہرا کردار ہے، کہ ایک طرف تو مغرب کہہ رہا ہے، اسرائیل کہہ رہا ہے کہ جی اپنے ملک میں پہلے دیکھیں کہ انہوں نے اپنے ملک میں یوگر مسلمانوں کے ساتھ کیا حال کیا ہوا، وہاں پر ان کی نسل کشی کر رہے ہیں، ان کے ساتھ مسائل کر رہے ہیں، یہ پہلے اس سے باز آئے. یہ کبھی بھی اسرائیل اور امریکہ نے ڈائریکٹ چین کو اس طرح نہیں کہا، لیکن اب یہ سامنے آ گیا. اور چین دیکھیں مڈل ایسٹ کی ذرا اس کی سیاست دیکھیں، اور اسرائیل اور امریکہ سمجھ رہے ہیں کہ عرب ممالک کی حمایت حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں کہ جی مڈل ایسٹ میں اپنے پنجے گاڑ لیں، مسلمان اقوام کے ساتھ ہم کھیل کھیل کر. اسرائیل کو ساتھ یہ بھی دکھ ہے کہ کیوں چین جو ہے وہ لبنان میں ٹیلی کام، یہ جس طرح ہمارے آپ کو پتا ہے موبل لنک، ٹیلی نور وغیرہ میں زیڈ ٹی آئی تھی پاکستان میں چائنا کی، اس طرح وہ لبنان میں، پھر مصر میں ایک بہت بڑی انویسٹمنٹ انفراسٹرکچر، اس پر میں پورا پروگرام آپ کے سامنے رکھوں گا کیا کر رہے ہیں وہاں پر. اس خاموشی سے ان ممالک میں کر رہے ہیں، یہ مسلم ممالک کو آہستہ آہستہ اپنی طرف لاتے جا رہے ہیں. ان کا کہنا ہے جی اس لیے کہ بول نہ سکیں یوگر کے لیے، ان مسلمانوں کے لیے. چین نے ترکی، سعودی عرب اور عراق کے ساتھ طویل مدتی معاہدے کیے ہیں، لمبے معاہدے ان کے یاد رکھیں. اور ایران کے ساتھ تو ان کی 25 سال کی جو ڈیل ہے وہ آپ جانتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ دونوں ممالک کے افواج میں، ایران اور اسرائیل، ان کا تنازع آپ کو پتہ ہے، ہر وقت دن میں، یہ سارا دن خبروں میں یہی ہوتے ہیں. اب ایران کی فوج کو ایک بڑی طاقت میں چین بدلنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ ایران ان کے ساتھ کھڑا رہے، کیونکہ ایران ایک واحد ملک ان کو نظر آتا ہے جو کبھی بھی مغرب کی طرف نہیں جائے گا. ایران کبھی امریکہ یا ان کی گود میں نہیں بیٹھے گا، انہیں پتہ ہے. دوسری طرف کینیڈا نے بھی اقوام متحدہ میں جو قرارداد یوگر مسلمانوں کے حق میں پیش کی، اس کی پھر اسرائیل کی حکومت نے اب مکمل سپورٹ کر دی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے سب سے اہم اور مقدم. دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات سمجھاتا ہوں، یہ یاد رکھیے، جو میں بات کرنا چاہوں میرے لیے سب سے انسانی جان اور مقدم، بہت بہت انسانی جان کی ویلیو ہے اللہ کے نزدیک بھی ہے، لیکن مسلمان کی جان کی اور زیادہ ہے، کیونکہ جو نبی کا کلمہ پڑھتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا، ان کی جان اور امن کی سلامتی کے لیے دعا ہر وقت موجود، چاہے وہ چین کا یوگر مسلمان ہو یا فلسطین کا مسلمان ہو، دونوں کے لیے آواز ایکولی ہوگی. یہ یاد رکھیے گا، میں کم از کم منافقت نہیں کروں گا کبھی بھی. اسی لیے روئے زمین پر کہیں بھی اور بھی کسی کے ساتھ ظلم ہو، ہماری آواز سب کے ساتھ بلند ہوگی. لیکن یہ جو یونائٹڈ نیشن میں بات ہو رہی ہے، اسے لائٹ نہ لیں. یہ جنگی جرائم کی تفتیش، اور چین جیسا ملک ایک دفعہ اگر شروع کرے گا، سارے مسلمان ممالک حمایت کریں گے. اور اگر ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بعض لوگ سمجھتے ہیں جو یونائٹڈ نیشن میں بات کرنے سے کیا فرق پڑتا ہے، زمین آسمان کا فرق پڑتا ہے، زمین آسمان کا. آپ کی تجارت پالیسیاں دیکھیں، ورنہ آپ اس بات کو دیکھ لینا، ایک ملک تسلیم نہ کرے اسرائیل کو، کیا فرق پڑتا ہے انہیں؟ فرق پڑتا ہے تو لگے ہوئے ہیں وہ کوئی روئے زمین پر ایسا کام نہیں چھوڑ لے کہ کسی طرح یہ مان لیں. تو اسی لیے یہ چین کی جو حمایت ہے فلسطین کے لیے سامنے دنیا کے لیے بہت بڑا سرپرائز آیا. اور چین نے کہا ہے کہ یوگر مسلمانوں پر ہم نے کوئی کچھ نہیں کیا. یہ اور بات ہے، وہ ایک بڑا سٹرانگ انہوں نے میکانزم رکھا ہے، کسی کو جا کے دیکھنے نہیں دیتے. جس طرح ان کی ووہان کی لیبارٹری کا مسئلہ ہوا تو وہ کہتے ہیں ہم کیوں دیکھنے دیں، ہم آزاد مختار ملک ہیں، ہماری اپنی پالیسی ہے. عمران خان نے ان کی بھی اسٹیٹ کی پالیسی کی تعریف بھی کی کہ ایک پارٹی کی پالیسی، مطلب کمیونسٹ پارٹی ہے، انہوں نے بڑا کام کیا اپنے ملک کے لیے، اپنے لیے بہترین اور غربت ختم کر دی ہے. سب سے بڑی بات، دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ. اب جہاں تک یہ چین کی فلسطین کے ساتھ حمایت سامنے آئی ہے اور مڈل ایسٹ میں بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے، یہ بڑی اہم بات ہے، بہت اہم بات ہے. میری یہ بات آپ یاد رکھیے کہ اس ویڈیو کو سنبھال کے رکھیں، آنے والے دنوں میں آپ اس کو بار بار دیکھیں کہ میں نے آپ کو کچھ بات بتائی تھی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.